حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے. پڑھنے کی ہمت نہیں ہے لیکن ہم سارا خاندان غم کی حالت میں ہیں, اور جس وقت حوصلہ نہیں آتا میں حضرت امام پاک کے یہ اشعار آپ کی شان میں جو لکھے گئے ہیں وہ پڑھ لیتا ہوں, حوصلہ مل جاتا ہے. اے حسین ابن علی تیرا زمانہ یاد ہے, چھوڑ کے تیبہ تیرا کربل میں جانا یا مل جائیں, چھوڑ کے تیبہ تیرا کربل میں جانا. یہ یاد رکھیں سرکار کے نالہن کا صدقہ, اللہ کریم ہر مہینے مدینہ طیبہ کی حاضری عطا کرتا ہے, اور سرکار کی بارگاہ سے جس وقت واپس آتے ہیں نا اس وقت کیفیت جو ہوتی ہے ہر جگہ پہ وہ بیان بھی نہیں کی جا سکتی, ہر وقت وہ بیان بھی نہیں ہو سکتی. یہ ہم گناہگاروں کی بات ہے جو کبھی جاتے ہیں, تو جن کا بچپن مدینے کی گلیوں میں گزرا تھا, جو میرے کریم آقا کی زلفوں کے ساتھ کھیلا کرتے تھے, علم نشرہ کے سینے پر وہ کھیلتے تھے, جس وقت انہوں نے مدینہ چھوڑا, ذرا وہ اپنے ذہن میں رکھے تو صحیح. چھوڑ کے تیبہ تیرا کربل میں جانا یاد ہے, قرآن سے ہے نسبت پر تیرا قرآن سنانا یاد ہے, وہ نوک نیزہ پر تیرا قرآن سنانا. حضرت معصوم کا وہ تیر کھانا گود میں, حضرت معصوم کا وہ تیر کھانا گود میں, اور نہر پر عباس کا بازو کٹانا یاد, اور نہر پر عباس کا بازو